अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो आखिरी तक देखें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। सिर्फ गुजारिश है कि वीडियो को आखिरी तक गौर से देखें। अगर आप गौर करें तो अबू बकर सिद्दीक की एक सबसे बड़ी फजीलत ये है कि रसूलुल्लाह के बचपन के साथी है, बचपना भी हुजूर के साथ गुजरा है, जवानी भी साथ गुजरी है, सफर भी साथ हुआ है, विसाल के बाद भी रसूल के पहलू में, जन्नत में भी हुजूर के साथ होंगे। कोई लम्हा है ही नहीं जो अबू बकर ने रसूलुल्लाह को कहीं छोड़ा हो। और सिर्फ यही नहीं बल्कि एक फजीलत में खुद आता है कि अबू बकर सिद्दीक खुद फरमाते हैं कि अल्लाह का मुझ पे फजल करम था कि ज़माने जहालत में 3 काम मैंने नहीं किए। 3 काम, जबकि ज़माने जहालत में वो 3 काम आम बात थी। आम लोग तो इस तरह गुनाहों में मुलव्विस थे और उसको गुनाह ही नहीं समझते थे। लेकिन हज़रत अबू बकर फरमाते हैं कि जहालत का दौर जब रसूलुल्लाह ने नबुव्वत का ऐलान भी नहीं किया तब भी वो 3 काम से अल्लाह ने मुझे बचाया। एक, आप फरमाते मैंने कभी शिरक नहीं किया, कभी मैंने बुतों को नहीं पूजा। दूसरा फरमाते हैं कि मैंने कभी शराब नहीं पी। और तीसरा फरमाते हैं मैंने कभी बदकारी नहीं की, जिना नहीं किया। ये 3 वो खुसूसियात थी हज़रत अबू बकर की जो ज़माने जहालत पे भी थी। जब आपकी पैदाइश हुई तकरीबन 7 या 8 साल की उम्र तक कभी आप खाने काबा नहीं गए। बाप कहता था कि बेटा चलो हमारे साथ, आप इनकार करते थे। तो माँ भी कहती थी कि जाने दो, खेलने में मशगूल है बच्चा, खेलना कूदना चाहता है, वक्त आएगा तो ये माबूदों की इबादत भी कर लेगा। ये जाएगा तो हुबल को भी सजदा करेगा, लात उज़्ज़ा को भी सजदे करेगा। अभी तो खेलने कूदने के दिन है, खेलने दो। बाप जिद करता है कि नहीं, अगर ये शुरू से ही खाने काबा जाता रहेगा, बुतों को देखेगा, माबूदों को देखेगा तो माबूदों की अकीदत इसके दिल में बैठेगी। मगर अबू बकर सिद्दीक नहीं जाते थे, इनकार करते थे। यहाँ तक कि रिवायतों में आता है कि तकरीबन 8 साल या 7 साल की उम्र थी। एक दिन बाप ने जिद की और अपनी बीवी से कहा, यानी अबू बकर सिद्दीक की वालदा से कहा कि अबू बकर को तैयार करो, आज मैं इसको ले जाऊंगा। और आज एक ऐसा मौका है, दोपहर के वक्त खाने काबा ले जाऊंगा। इस वक्त भीड़ भाड़ भी नहीं होती, लोग भी नहीं होते, सिर्फ तन्हा अबू बकर और मैं होंगे और एक गुलाम होऊंगा। मैं ले जाके अपने माबूदों का तारुफ तो करवा दूं अबू बकर से। अबू बकर जाने तो कि हमारे खुदा कौन है, पानी कौन बरसाता है, रिस्क कौन देता है। हर काम के लिए अलग अलग बुत तराश रखे थे मुशरिकीन ने। और खुशहाली का देवता वो हुबल को कहते थे जो सबसे बड़ा था, यानी जितने माबूद जितने बुत थे सबका बॉस हुबल को मानते थे। वो ये सबसे बड़ा बुत था जो खाने काबा की छत पे नस्ब किया हुआ था। कहा मैं आज इसको खुदा का तारुफ कराऊं। माँ ने गुस्ल करवाया, अच्छे और बेहतरीन लिबास ज़ेब तन किया, खुशबू से मुअत्तर किया, आंखों में सुरमा लगाया, अच्छी तरह से जैसे किसी एक बहुत बड़े किसी अमीर और कबीर के घर में दावत पे जाया जाता है या किसी जश्न में जाया जाता है, उस अंदाज में अबू बकर को उनकी वालिदा ने तैयार किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक की उम्र है 7 या 8 साल के करीब। बाप ने उंगली पकड़ी, खाने काबा में लेकर आए। काबे पे जैसी नज़र पड़ी, पत्थरों के कुछ माबूद खड़े हुए थे, कुछ ले बैठे हुए थे, अजीब अजीब शक्लों में थे। आपने पूछा है कि ए बाप ये कौन है? कहा बेटा ये हमारे माबूद है, ये उज़्ज़ा हमारी देवी है जो हमारे कारोबार की देखरेख करती है, बिजनेस यही संभालती है, हमारे बिजनेस की खुशहाली इसी से वाबस्ता है। ये लात है जो हमें रिस्क देता है, ये हुबल है जो खुशहाली का देवता है, ये सारे देवताओं का बास है, ये मनात है, ये फुला है, ये फुला है। सारे बुतों का तारुफ कराते रहे। हज़रत अबू बकर देखते रहे, सुनते रहे, कुछ नहीं कहा। फरमाया अब्बा ये बताओ इन सब का बॉस कौन है, इन सब से बड़ा कौन है? कहा बेटा ये हुबल है, इसको सजदा करो। आपने कहा कि ये रिस्क देता है। कहा इसी से हमें रिस्क मिलता है। ये नाराज हो जाए तो कहत पड़ जाए, कहत हो तो अनाज ना उगे, अनाज ना उगे तो हम भूखे मर जाएं। यही है जो हमें बारिश अता करता है। आप उस हुबल के करीब गए, बाप ने कहा बेटा सजदा करो। आपने तब भी सजदा ना किया बल्कि अपने कुर्ते को उठाया, पेट को अपने शिकम को बरे ना किया और पेट पे हाथ लगा कर ऐसा दबाते हुए कहते हैं हुबल मैंने सुना है कि मेरा बाप कहता है कि तू रिस्क देता है, तू अनाज का देवता है, गिज़ाओं का देवता है, मैं भूखा हूं, मुझे कुछ खिलाओ।
مجھے بھوک محسوس ہو رہی ہے, مجھے کچھ عطا کر. ظاہر سے وہ پتھر کا معبود کیا بولتا, نہ اس نے کلام کیا نہ کچھ حرکت کی. آپ کو جلا لایا, آس پاس نگاہ دوڑائی, ایک پتھر نظر آیا. بچے کی فطرتیں ہوتی ہے, جب کسی چیز سے چڑ جاتے ہیں تو پتھر ہی اٹھا کے مارتے ہیں. وہی فطرت تھی, بچپنے کا عالم تھا. ایک پتھر نظر آیا, ابو بکر صدیق نے پتھر اٹھایا. ذرا غور کرے, ایک 8 یا 7 سال کے بچے کے ہاتھ میں کتنا بڑا پتھر آئے گا, کتنی قوت سے مار سکتا ہے ایک بچہ. ہوبل جو کعبے کی چھت پر بیٹھا ہے, دور بھی زیادہ تھا, فاصلہ بھی زیادہ تھا, بلندی بھی زیادہ تھی, مگر جناب ابو بکر صدیق کی قوت کا عالم دیکھے بچپنے کے حالت میں. آپ نے پتھر اٹھایا اور زور سے ہوبل کی طرف پھینکا اور زور سے پکار کے کہتے, میں تجھے مارتا ہوں, اگر تو طاقت والا ہے, قدرت والا ہے, تو میرے پتھر کو روک کے بتا. اب میں یہاں جملے اعلیٰ حضرت کے دہراؤں گا. اعلیٰ حضرت نے فرمایا وہ صدیقیت کی مار تھی, صداقت کی مار تھی. وہ ہوبل کیا جھیلتا, جیسے ہی پتھر ہوبل کی پیشانی پہ گرا, ہوبل اوندے منہ زمین پر گر پڑا. میں کہہ دوں کہ کائنات میں سب سے پہلا ابراہیم علیہ السلام کے بعد انبیاء کے علاوہ کوئی پہلا بت شکن ہے تو وہ ابو بکر صدیق, جس نے ہوبل کو اور بتوں کو اوندے منہ گرایا ہے. اب جیسی ہوبل گرا, گرد و غبار اڑی, ایک اتنا بڑا پتھر کا معبود زمین پر آئے تو آپ تصور کریں کیا ہو سکتا ہے. اور ظاہر سی بات ہے, خانہ کعبہ میں اس وقت ماربل نہیں لگا تھا, ٹائلس نہیں لگی تھی, مٹی کی ہی فرش ہوا کرتا تھا. جیسی وہ ہوبل مٹی پہ گرا, دھول اور گرد و غبار اڑی, دھماکے کی آواز آئی. یہ گھبرا گیا, حضرت ابو بکر کے والد قحافہ گھبرا گئے اور انہوں نے دیکھا تو ایک زوردار تماچا پہلے ابو بکر کو رسید کیا. غصے میں تماچا مارا ابو بکر کے رخسار پہ اور کہا کہ بدبخت یہ کیا کیا, معبود کو زمین پر گرا دیا. تب بھی آپ نے وہ تماچے کی شکایت نہیں کی, آپ روتے نہیں ہیں, بلبلاتے نہیں ہیں. ابھی رسول اللہ نے اعلان نبوت نہیں کیا ہے, ابھی نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت نبی مبعوث ہوئے, اس کا اظہار نہیں ہوا ہے. مگر ابو بکر کے ذہن و فکر میں اللہ نے کیسے توحید پیدا کر رکھی تھی. اس وقت بھی توحید کے لیے حجت کرتے نظر آتے, کہتے باپ آپ نے مجھے تماچا مارا اور اس لیے مارا کہ میں نے معبود کی بے عزتی کی. ارے اس کی بے عزتی کیا جس کی کوئی عزت نہ ہو, اگر یہ عزت والا ہوتا تو زمین نہ چاٹ رہا ہوتا. یہ ہمیں کیا سنبھالیں گا جو خود اپنے آپ کو نہ سنبھال سکا. اے میرے باپ, میں سے معبود سے بیزار ہوں, میں سے معبود کو ماننے سے انکار کرتا ہوں. باپ نے دوسرا تماچا رسید کیا, کہا بدبخت کیا کرتا ہے, عذاب نازل ہو جائے گا, معبود ناراض ہو جائیں گے. اپنے غلام کو آواز دی, جلدی آ, اگر اہل عرب نے دیکھ لیا تماشا ہو جائے گا, ایک ہنگامہ برپا ہو جائے گا. غلام کو آواز دی, غلام بھاگتا ہوا آیا. پھر ابو قحافہ اور غلام نے بڑے مشکل سے, جس بت کو ابو بکر کے پتھر نے زمین دوز کر دیا تھا, اس کو یہ دو مل کر بڑے مشکل سے اٹھا رہے تھے. اتنا بھاری بھرکم بت تھا, اس کو اٹھایا بڑے مشکل سے وہی نصب کیا جہاں پر وہ تھا. اور اس کے بعد تیزی سے خانہ کعبہ میں ابو بکر کا ہاتھ پکڑ کے کھینچتے ہوئے نکلتے ابو قحافہ. کہا جلدی چل, اگر پتہ چل گیا اہل عرب کو ہنگامہ ہو جائیں گا, تلواریں نکل جائیں گی. اور گھسیٹتے ہوئے, جیسے کسی بچے کو گھسیٹتا ہے باپ غصے میں, اسی کیفیت میں گھسیٹتے ہوئے گھر پر آتے ہیں اور اپنی اہلیہ کو آواز دی. کہا کہاں ہے ابو بکر کی ماں, اے ام ابو بکر جلدی آ. آئی دوڑتے ہوئے, کہا کیا ہوا ابو قحافہ. کہا کیسے بچہ پیدا کیا ہے, تجھے معلوم ہے آج اس بچے نے کیا ہمت کی ہے, کیا جرأت کی ہے, ایک ہنگامہ برپا ہو جاتا تھا اس نے یہ کام کیا. کہا کیا ہوا, کیا کیا میرے بیٹے ابو بکر نے. کہا اس نے ہوبل کو پتھر مارا, ہوبل زمین پر گر پڑا, میں نے اسے 2 تماچے مارا ہے, چاہو ہماری ایک چھڑی لاؤ تاکہ میں اس کو بھرپور سزا دوں. ماں نے حضرت ابو بکر کو آگوش میں چھپا لیا. کہا ابو قحافہ خبردار میرے بچے کو ہاتھ نہ لگانا, خدا کی قسم تم نہیں جانتے کہ بچہ کتنا مبارک ہے. جب یہ میرے شکم میں تھا تو اللہ اللہ کی صدائیں میرے شکم سے آتی تھی, میں نہیں جانتی اللہ کون ہے. اور جب یہ پیدا ہوا تو غائب سے میں نے اپنے کانوں میں ایک آواز سنی تھی, کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا کہ اس بچے کی ماں, اس کی اچھی پرورش کرنا, یہ کوئی معمولی بچہ نہیں ہے, یہ ابو بکر صدیق ہے, یہ صداقت کا سمبول ہے, یہ صداقت کی پہچان ہے. ایک آخری نبی جو کائنات کا مالک ہے, جس کے سبب سے کائنات کی تخلیق ہوئی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وہ مبعوث ہوں گے, یہ ان کا خلیفہ اول بننے والا ہے. اس کی اچھے سے حفاظت کریں. یہ پیشن گوئیاں پہلے سے چلی آ رہی ہے. آج مولوی لڑ رہا ہے کہ پہلے خلیفہ کیسے خلافت چھین لی تھی. ابے تیرے بولنے سے کیا ہوتا ہے خلافت چھین لی تھی. یہ تو پیدا ہوئے ابو بکر, اس وقت خاطب سے آوازیں آ رہی ہے کہ یہ رسول اللہ کا نائب ہونے والا ہے, یہ رسول اللہ کا خلیفہ ہونے والا ہے, یہ خلیفۃ المسلمین کہلانے والا ہے. تمہارے کہنے سے کیا ہوتا ہے. تو یہ ابو بکر صدیق کی صداقت تھی. اور یاد رکھیے ابو بکر صدیق کی ایک دوسری فضیلت,
جو کسی صحابی کو میسر نہیں سوائے ابو بکر کے. کون سی فضیلت معلوم؟ 3 پیڑھیاں صحابی ہے. ایک پیڑھی نہیں، 3 پیڑھیاں صحابی. باب ابو قحافہ جو بچپن میں تماچا مار رہا ہے ابو بکر کو حبل کی بے عزتی کرنے پر، یہ ابو قحافہ بھی بعد میں ایمان لاتے، یہ بھی ایمان لائے. ابو بکر بھی اہل ایمان صحابی، اور ابو بکر کے بیٹے اور بیٹیاں بھی صحابی. 3 مستقل پیڑھیاں وہ ہے جو صحابیت کے فضیلت سے ہمکنار ہوئی ہے، فضیلت سے مشرف ہوئی ہے. یہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق